नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 8वां पारा सूरत नाम, आयत नंबर 145 से 147। लफ्ज़ी तर्जुमा। कुल कह दीजिए, ला नहीं आजिदू मैं पाता, फीमा इस बारे में जो उहिया वही की गई है, इलैया मेरी तरफ, मुहर्रमन हराम, अला ताइमिन किसी खाने वाले पर, यद आमुहु जो उसको खाए, इल्ला मगर अन ये कि यकूना हो वो, मैततन मुर्दार, औ दमन या लहू अज मसफूफा बहता हुआ, औ या लहमल खिंजीरी खिंजीर का गोश्त, फ़इन्नहु तो पस बेशक वो रिजसुन नापाक हैं, औ या फिस्कुन गुनाह की चीज़, उहिल्ला नाम लिया गया हो लिगैरिल्लाहि गैर अल्लाह का, भी जिस पर, अमन इस्तुर्रा तो पस जो मजबूर हो जाए, गैर ना के बागी नाफरमानी करने वाला हो, वला आद और ना ही ज़्यादती करने वाला, फ़इन्ना पस बेशक रब्बा का तेरा परवरदिगार गफूर रहीम बख्शने वाला मेहरबान है। और अल्लाज़ीना उन लोगों पर जो हादू यहूदी हुए, हर्रमना हराम किया हमने कुल्ल अज़ीज़ फ़ुरिन हर एक नाखून वाला जानवर, विमिनल बकरी और गाय, वल गनमी और बकरी में, हर्रमना हराम की हमने अलैहिम इन पर शुहूमहुमा इनकी चर्बी, इल्ला मगर मा हमलत के जो उठाई हुई हो, ज़ुहूरुहुमा उनकी पुश्त, आविल हवाया या ओजरी या अंतरियाँ, औ या माख्तलता के जा जो मिली हो, बी आज़मिन हड्डी के साथ, ज़ालिका ये जज़ईनाहुम सज़ा दी हमने इनको, बिबग़ीहिम इनकी सरकशी की, व इन्ना और बेशक हम लसादिकुन सच्चे हैं बेशक। फ़ाइन पस अगर कज़्ज़बू का वो आपकी तकज़ीब करें, फ़कुल तो आप कह दीजिए, रब्बुकुम तुम्हारा परवरदिगार ज़ु रहमतिन बड़ी ही रहमत वाला, वासिअन वुस्अत वाला, भला और नहीं युरद्दु टलेगा बासुहु उनका अजाब, अनिल कौमिल मुजरिमीन जो गुनाहगार कौम है। फरमाया कह दीजिए, मैं इस वही में जो मेरी तरफ की गई है, किसी खाने वाले पर कोई चीज़ हराम नहीं पाता जिसे वो खाए, सिवाय इसके कि वह मुर्दार हो, या बहाया हुआ खून हो, या खिंजीर का गोश्त हो, कि बेशक वो गंदगी है या नाफरमानी का बायस, जिस पर गैर अल्लाह का नाम पुकारा गया हो, फिर वो जो मजबूर कर दिया जाए इस हाल में कि ना बगावत करने वाला हो और ना हद से गुजरने वाला, तो बेशक आपका रब बड़ा ही बख्शने वाला और नहायत रहम वाला है बेशक। इस आयत करीमा से मकसूद इन मुशरिकीन की तरदीद है जिन्होंने अज खुद कुछ चीज़ों को हराम करार देकर अपनी फासद आरा के साथ इन्हें बहीरा, साहिबा, वसीला और हाम के नामों से मासूम कर दिया था। तो अल्लाह ताला ने अपने रसूल की तरफ ये वही भेजी कि आप इनको बता दें कि वही इलाही में इन चीज़ों में से किसी को भी हराम करार नहीं दिया गया, बल्कि जिन चीज़ों को हराम करार दिया गया है वह आयत करीमा में मज़कूर हैं, और वो हैं मरा हुआ जानवर, बहता लहू, सूअर का गोश्त, हर वो चीज़ जिस पर अल्लाह के सिवा किसी और का नाम लिया गया हो। इनके सिवा और चीज़ों को इसने हराम करार नहीं दिया। इसके बाद अल्लाह ने फरमाया कि अगर कोई शख्स इस तरारी हालत में अपनी जान बचाने के लिए इन मुहर्रमात में से सिर्फ बक़द्र ज़रूरत इस्तेमाल करे तो अल्लाह ताला इसका मुआख़ज़ा नहीं करेगा। मुर्दार से मुराद हर वो जानवर है जो अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा या शिकार ना किया गया हो, बल्कि खुद मर गया हो। सूरत माइदा ही में फरमाया कि तुम पर मुर्दार हराम किया गया है, और खून और खिंजीर का गोश्त, और वो जिस पर गैर अल्लाह का नाम पुकारा जाए, और गला घुटने वाला जानवर, और जिसे चोट लगी हो, और गिरने वाला, और जिसे सींग लगा हो, और जिसे दरिंदे ने खाया हो, मगर जो तुम ज़िबा कर लो और जो थानों पर ज़िबा किया गया। उमर बिन दिनार रहमुल्लाह बयान करते हैं कि मैंने जाबिर बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा कि लोगों का ख्याल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पालतू गधों के गोश्त से मना फरमाया था। उन्होंने जवाब दिया कि हकम बिन उमर गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बसरा में यही बात रवायत किया करते थे, लेकिन ये इल्म के समुंदर अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु इसका इनकार करते हैं, और वे ये आयत पढ़ते हैं कि कुल कह दीजिए, ला अजिदु फ़ीमा उहिया इलैया मुहर्रमन अला ताइमिन यतअमुहु
صحیح حدیث سے ثابت ہوا کہ پالتو گدھا حرام ہے۔ شاید ابن عباس رضی اللہ عنہ کو ان احادیث کا علم نہ ہو، ورنہ وہ ایسا نہ کہتے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ انہوں نے اپنے اس موقف کے بعد میں رجوع کر لیا ہو، واللہ عالم بالصواب۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت کے لوگ کچھ چیزیں تو کھا لیتے تھے اور کچھ سے نفرت کرتے ہوئے نہیں کھاتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اپنی کتاب کو نازل فرمایا اور حلال کو حلال اور حرام کو حرام قرار دے دیا۔ بس جسے اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہو وہی حلال ہے، اور جسے اس نے حرام قرار دیا ہو وہی حرام ہے، اور جس سے اس نے سکوت فرمایا ہے وہ قابل معافی ہے۔ خنزیر کے گوشت کے وہ گندگی ہے، یعنی صحت کے لحاظ سے بے شمار بیماریوں کا باعث ہونے اور بہت ہی بری چیز جانور ہونے کی وجہ سے، یعنی کہ وہ کھانے والوں میں اس کی تاثیر کے بنا پر مانوی طور پر بھی سراسر گندگی ہے۔ لحم خنزیر پر یعنی یہ بھی اسی طرح حرام ہے۔ اللہ کا حکم ہے کہ جانور اللہ کے نام پر ذبح کیا جائے، اس لیے وہ جانور جس پر ذبح کرتے وقت غیر اللہ کا نام مشہور کر دیا جائے کہ یہ فلاں کا بکرا، یہ فلاں کا بکرا، تو یہ چونکہ غیر اللہ کی راضی کرنا ہے تو وہ راضی ہو کر ہمارے کام سنوار دیں گے، اس لیے ایسے جانور کو ان کی رضا کے لیے ذبح کرتے وقت ان کا نام بسم اللہ بھی پڑھی جائے تو بھی وہ حرام ہے، کیونکہ اعتبار نیت کا ہے، نیت کا اظہار خود ان کی زبانی ہو چکا ہے۔ فرمایا اور ان لوگوں پر جو یہودی بن گئے ہم نے ہر ناخن والا جانور حرام قرار دیا، اور گایوں اور بکریوں میں سے ہم نے ان پر دونوں کی چربیاں حرام کر دی، سوائے اس کے کہ جو ان کی پشتیں یا انتڑیاں اٹھائے ہوئے ہوں، یا جو کسی ہڈی کے ساتھ ملی ہوئی ہو، یا ہم نے انہیں ان کی سرکشی کی جزا دی، اور بلا شبہ ہم یقیناً سچے ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے یہود پر ہر ناخن والے جانور کو حرام قرار دیا تھا۔ کل ذی ظفر سے مراد وہ جانور اور پرندہ ہے جس کی انگلیاں پھٹی ہوئی نہ ہوں، جیسے اونٹ، شتر مرغ، بطخ، گائے اور بکری وغیرہ۔ ان تمام جانوروں کا گوشت یہود پر حرام تھا۔ ان کے لیے انہی جانوروں کا گوشت حلال تھا جن کی انگلیاں پھٹی ہوئی ہوں، پنجے کھلے ہوئے ہوں، اور ومن البقر والغنم سے مراد معلوم ہوتا ہے کہ ان کے لیے گائے اور بکری کا گوشت بطور خاص حلال کر دیا گیا تھا، صرف ان کی چربی حرام کر دی گئی تھی، سوائے اس چربی کے کہ جو ان کی پیٹھ سے لگی ہو، یا ان کی آنتوں سے چپکی ہو، یا جو ہڈی کے ساتھ ملی ہوئی ہو، جیسے وہ چربی جو دم، پاؤں اور پسلی وغیرہ کے ساتھ چپکی ہوتی ہے۔ یہ چیزیں بطور سزا اللہ تعالیٰ نے ان پر حرام کی تھیں، یعنی یہود کا یہ دعویٰ صحیح نہیں کہ یہ چیزیں سیدنا یعقوب علیہ السلام نے اپنے اوپر حرام کی ہوئی تھیں، اور ہم تو ان کی اتباع میں ان کو حرام سمجھتے ہیں۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کے سال مکہ میں فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک اللہ اور اس کے رسول نے شراب، مردار، خنزیر اور بتوں کی بیع سے منع کیا ہے۔ عرض کی گئی اے اللہ کے رسول، مردہ جانوروں کی چربی کے متعلق آپ کیا فرماتے ہیں؟ کیونکہ اس سے کھالوں کو چکنائی لگائی جاتی ہے اور کشتیوں کو روغن کیا جاتا ہے، اور اس سے لوگ چراغ جلاتے ہیں۔ آپ نے فرمایا نہیں، وہ حرام ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ یہودیوں کو تباہ اور برباد کرے، ان کے لیے جب چربیوں کو حرام قرار دیا گیا تو انہوں نے انہیں پگھلایا اور بیچ دیا، اور پھر ان کی قیمت کھا گئے۔ ذالک جزیناہم ببغیہم، یعنی ہم نے انہیں اس تنگی اور مصیبت میں ان کی شرارت، بغاوت اور احکام الہی کی مخالفت کی وجہ سے مبتلا کیا تھا، جیسا کہ ارشاد فرمایا سورۃ نساء میں، تو جو لوگ یہودی بن گئے ان کے بڑے ظلم ہی کی وجہ سے ہم نے ان پر کئی پاکیزہ چیزیں حرام کر دی کہ جو ان کے لیے حلال کی گئی تھیں، اور ان کے لیے اللہ کے راستے سے بہت زیادہ روکنے کی وجہ سے۔ فرمایا پھر اگر وہ آپ کو جھٹلا دیں تو کہہ دیجئے کہ تمہارا رب وسیع رحمت والا ہے اور اس کا عذاب مجرم لوگوں سے ہٹایا نہیں جاتا، یعنی اگر تم اب بھی نافرمانی کی روش چھوڑ کر حق کی سیدھی اور راہ اختیار کر لو تو اپنے رب کے دامن رحمت کو اپنے لیے کشادہ پاؤ گے، لیکن اگر اپنی موجودہ روش پر اڑے رہے تو یہ مت سمجھو کہ اللہ کا عذاب تم سے ٹل گیا، اور جب اس کا عذاب آتا ہے تو مجرموں اور سرکشوں کو کوئی چیز اس سے نہیں بچا سکتی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مومن کو اللہ تعالیٰ کی تیار کردہ
سزا یعنی عذاب کا علم ہو جائے تو کوئی جنت کی تمنا نہ کرے، اور اگر کافر کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وسعت کا علم ہو جائے تو کوئی اس کی جنت سے ناامید نہ ہو۔ بہت اہم اور بہت خاص آیات جن کو سمجھنے کی ہمیں اشد ضرورت ہے اور اپنے عمل میں لانے کی بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔